Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back once again in my channel. So last video lecture I will complete the exercise of second chapter of education. So today let's start the third chapter of education, foundation of education. तालीम की बुनियादें. Then let's start. तालीम एक जामिया लफ्ज़ है जिसका वसी मफ़हूम है. तालीम के ज़रिए जहाँ तालिब इल्म को मालूमात और महारतें सिखाई जाती हैं और इसे हक़ाइक़ से आगाह किया जाता है, वहाँ इसकी तालीम और तरबियत भी की जाती है. तालीम में वो तमाम मालूमात और तजुर्बात शामिल हैं जो बनी नौ इंसान ने आगाज़ इंसानियत से आज तक तरीक़ के मुख्तलिफ़ अदवारों में नस्ल दर नस्ल मुंतकिल करके हम तक पहुँचाए हैं. किसी भी कौम के तर्ज़ फ़िक्र, तर्ज़ अमल और अखलाकी इक़्तिदार रवायात के मजमूए को नज़रिया हयात कहा जाता है. गोया किसी मुल्क का, किसी कौम का ज़िंदगी के बारे में नुक्ता नज़र इसका कौमी नज़रिया हयात करार पाता है. अमली तालीम और तालीमी निज़ाम को दो कौमी नज़रिया हयात से जुदा नहीं किया जा सकता. इस लिहाज से तालीम कौमी नज़रिया हयात की नस्ल नौ तक मुंतकली का अमल है. तालीम की चार मंदरजा ज़ैल मोस्ट इम्पोर्टेंट, वेरी इम्पोर्टेंट फाउंडेशंस अहम बुनियादें हैं. फर्स्ट वन इज़ आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन, नज़रियाती बुनियादें. सेकंड, फिलोसॉफिकल फाउंडेशन, फलसफियाना बुनियादें. थर्ड वन इज़ साइकोलॉजिकल फाउंडेशंस, नफ्सियाती बुनियादें. एंड फोर्थ वन इज़ सोशलॉजिकल एंड इकोनॉमिकल फाउंडेशन, समाजी और मुआशी बुनियादें. इन चारों बुनियादों को ज़ेर बहस लाने के लिए ये ज़रूरी है कि सबसे पहले ये देखा जाए कि किसी कौम का नज़रिया हयात क्या है जिनसे इन बुनियादों के तसव्वुरात जन्म लेते हैं. देन फर्स्ट वन फाउंडेशन इज़ नज़रियाती बुनियादें यानी आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन. कोई भी नज़रिया हयात ज़िंदगी के बारे में चंद बुनियादी सवालात के जवाबात के नतीजे में वजूद में आता है. मसलन इस कायनात का खालिक कौन है, कायनात में इंसान का मुकाम क्या है, इस कायनात और इंसान की तख्लीक का क्या मकसद है, क्या मौत के बाद दोबारा ज़िंदगी है या मौत ही इस ज़िंदगी का अंजाम है, अगर इनका खालिक है तो इस खालिक के साथ इंसान का क्या रिश्ता है. ये वो बुनियादी सवालात हैं यानी बेसिक क्वेश्चन हैं जिनके सही जवाबात की रोशनी में नज़रिया हयात का तयन होता है. देन इस्लामी नज़रिया हयात. जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान एक इस्लामी मुल्क है, लिहाजा इस्लामी नज़रिया हयात के बारे में जानना ज़रूरी है. इस्लामी नुक्ता नज़र से ये मादी कायनात अल्लाह ताला के हुक्म से वजूद में आई है. इस कायनात को अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया है और इंसान को जानने, सोचने और समझने की क़ुव्वतें अता की. नेकी और बदी की तमीज़ दी और इसे अपनी सोच, इरादे और अमल की आज़ादी दी. इस्लामी नज़रिया हयात को दीन और दुनिया के दो अलग-अलग खानों में तकसीम नहीं करता, बल्कि वो ज़िंदगी को एक वहदत करार देकर यानी एक जैसी पूरी ज़िंदगी को अल्लाह की इताअत में बसर करने का तकाज़ा करता है. इंसान जिस्म और रूह का मुरक्किब है. जिस्म और रूह आपस में लाज़िम मलज़ूम हैं यानी एक दूसरे के लिए बने हैं. रूह के बगैर जिस्म नामुकम्मल है और जिस्म के बगैर रूह नामुकम्मल है. इस्लामी तसव्वुर की रूह से मादियत और रूहानियत की वहदत इंसानी शख्सियत तश्कील पाती है. इस वहदत से इंसानी ज़िंदगी के तमाम शोबों की तमीर तश्कील होती है, ख्वाह वो इनफरादी हो, इज्तमाई, मुआशरती हो या तमदनी, मुआशी हो या सियासी. इस नज़रिया हयात की रूह से ज़मीन में खुदा के हुक्म और कानून का नफाज इंसानी ज़िंदगी को रज़ाए इलाही के ताबिया करना है. सेकंड, इस्लामी तालीम का तसव्वुर. इस्लामी नुक्ता निगाह से तालीम इंसान की सीरत की तामीर तश्कील में इस अंदाज से करती है कि वो खिलाफत इलाही के मनसब पर फाइज हो सके यानी अल्लाह ताला की राह पर चल सके. एक तरफ वो अपनी जिम्मेदारियों से आगाह होकर इन्हें सरअंजाम दे सके और दूसरी तरफ अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल कर सके. गोया इस्लामी तालीम खलीफतुल्लाह फिल अर्ज़ का शऊर पैदा करने और इसकी तैयारी का नाम है. इस्लामी तसव्वुर तालीम आम तालीम से इसी लिहाज से मुख्तलिफ है कि आम तालीम इंसान को मुआशरे के एक शहरी की हैसियत से तैयार करती है, जबकि इस्लामी तालीम इसे एक मुसलमान शहरी की हैसियत से तैयार करती है. इस्लामी तालीम इंसान को खुदाशनास, खुदशनास और कायनात शनास बनाती है यानी खुदा को समझने, खुद को समझने और कायनात को समझने के काबिल बनाती है. मार्फत इलाही यानी अल्लाह ताला की ज़ात, इसकी सिफ़ात और इसके अहकाम को जानना पहचानना इस्लामी तालीम की अहम बुनियाद है. इसी तरह इंसान के जहन में अल्लाह की बंदगी का तसव्वुर रासिख़ खुद करना और कायनात के हक़ाइक़ को समझकर
اس کائنات اور اس میں موجود قوتوں پر اللہ کی رضا کے مطابق حکمرانی کی صلاحیت پیدا کرنا اسلامی تعلیم کا مقصود ہے. یعنی موسٹ امپورٹنٹ، ویری امپورٹنٹ ایمبیشن ہے اسلامک ایجوکیشن کا. دین تعلیم کی اسلامی بنیادیں. ایجوکیشن آف اسلامک فاؤنڈیشن. تعلیم کی اسلامی بنیادوں میں مندرجہ ذیل نکات نہایت اہم ہیں. فرسٹ ون، اسلامی نقطہ نظر سے حقیقت اصلیہ یعنی الٹیمیٹ ریئلٹی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. علم کا حقیقی سرچشمہ اللہ تعالیٰ ہے. سب سے اعلیٰ اور قطعی ذریعہ علم وحی الہی ہے جو حقیقی سرچشمہ علم اور حقیقی متعلقہ تک رسائی میں مدد دیتا ہے. سیکنڈ، اسلامی تعلیم کا اساسی نقطہ یہ ہے کہ یہ کائنات خود بخود پیدا نہیں ہوئی، نو ڈاؤٹ، بلکہ کائنات کی تخلیق خدا اللہ تعالیٰ کے منصوبے، ارادے اور علم کی بنیاد پر ہے، اور انسان کا مقام اس دنیا میں خلیفہ اور نائب کا ہے. سب سے اعلیٰ قدر رضا الہی کا اصول ہے. تعلیم کی اسلامی تشکیل و تنقید میں اصل نقطہ نظر ہی یہ ہے کہ انسان کا اللہ کا عطایت شعار بن جائے. 4، اسلامی زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتا ہے. اسلام زندگی کو دین و دنیا کے دو حصوں میں تقسیم نہیں کرتا، بلکہ وہ انسان کو ایک کل کی حیثیت سے ایک جامع زندگی کے لیے تیار کرتا ہے. 5، اسلام کی اساس وہ بنیادی تصورات اور عقائد ہیں جن سے اسلامی نظریہ حیات تشکیل پاتا ہے. 6، اسلامی تعلیم کے 4 بنیادی عناصر تلاوت آیات، تزکیہ نفس، تعلیمی کتاب اور تعلیمی حکمت ہیں. 7، تعلیمی مقاصد، نصاب تعلیم، حکمت تدریس اور سارے عمل تعلیم کا فکری سرچشمہ قرآن حکیم اور سنت رسول ہے. قرآن و حدیث کی روشنی میں عمل تعلیم کو بروئے کار لایا جائے گا. اسلامی تعلیم کی تیار کردہ شخصیت دین و دینوی علوم کی حامل ہوں گے اور وہی اسلامی ریاست میں قیادت کا فریضہ سر انجام دیں گی. دین کی سربلندی، ملک اور ملت اسلامیہ کا تحفظ اور دعوت دین اسلام اسلامی تعلیم کی روح ہے. اسلامی تعلیم معاشرے کے تمام افراد کے لیے یکساں مواقع فراہم کرنے کا تقاضا کرتی ہے تاکہ تمام لوگ اپنی فطری صلاحیتوں کے مطابق تعلیم و تربیت پا سکیں. اینڈ دی لاسٹ ون از اسلامی تعلیم کی اہم فکری اساس آخرت کی فلاح کا حصول ہے. نیکسٹ، اسلام میں تعلیم کی اہمیت. دی امپورٹنس آف ایجوکیشن ان اسلام. اسلام دین فطرت ہے. یہ واحد دین ہے جس نے تعلیم پر بہت زیادہ زور دیا ہے. ایک نظام ہے جس کی عمارت کی پہلی اینٹ لفظ اقرا سے اٹھائی گئی، جس کے معنی پڑھنا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا آغاز اسی لفظ سے ہوا اور پہلی وحی میں تعلیم سے متعلق الفاظ کی 5 مرتبہ تکرار سے تعلیم کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اسلام میں تعلیم کی اہمیت کا اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہوگا کہ تخلیقی آدم علیہ السلام کے وقت فرشتوں کا اللہ تعالیٰ سے جواب معاملہ ہوا، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں پر آدم علیہ السلام کی فضیلت کے لیے ان کی تعلیم کی صلاحیت کا ذکر فرمایا جو فرشتوں کو حاصل نہیں ہے. قرآن مجید میں علم اور تعلیم کے حوالے سے بے شمار آیات اور الفاظ استعمال ہوئے ہیں جو یہاں سے سٹارٹ ہو رہے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ: تم میں سے جو لوگ ایمان رکھنے والے اور جنہیں علم بخشا گیا ہے اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرماتا ہے. اسی طرح فرمایا، ترجمہ: اللہ نے خود شہادت دی ہے کہ اس کے سوا کوئی اعلیٰ نہیں ہے، اور یہی شہادت فرشتوں اور سب اہل علم نے دی ہے. علم اور علماء کی فضیلت و شرف کی نشاندہی قرآن مجید کی ان آیات سے ہوتی ہے. فرمایا، ترجمہ: اے پیغمبر، ان سے پوچھے کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے کہیں برابر ہو سکتے ہیں؟ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا سکھائی گئی، رب زدنی علما، جو کہ ہم نے فرسٹ چیپٹر میں بھی پڑھی ہے. ترجمہ: اے میرے رب، میرے علم میں اضافہ فرما دے. ان آیات کریمہ کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ اسلام میں پڑھنا اور پڑھانا روز اول سے خصوصی اہمیت کا حامل رہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آیت کا ترجمہ ہم نے فرسٹ چیپٹر میں بھی پڑھا تھا، معلم بن جاؤ یا متعلم، اور تیسری حالت اختیار نہ کرو. اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منصب رسالت کے تذکرہ میں واضح طور پر تعلیمی کتاب اور تعلیمی حکمت کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وظائف میں بے شمار فرمایا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے جس حیثیت کا اظہار فرمایا وہ یہ تھی، مجھے تو معلم بنا کر بھیجا گیا ہے.
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن حکیم کی تعلیم و تدریس کی اہمیت کی وضاحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو قرآن مجید کی تعلیم حاصل کرے اور پھر اس کی تعلیم دے۔ نمبر 4، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں طالب علم اور معلم دونوں کے لیے تعلیمی بڑی بشارتیں ہیں، مثلاً یہ کہ طالب علم کے استقبال کے لیے فرشتے اپنے پر بچھاتے ہیں اور معلم کے لیے کائنات کی ہر شے دعائے خیر کرتی ہے۔ 5 جو آدمی علم کی تلاش میں نکلتا ہے وہ فی سبیل اللہ جہاد میں ہوتا ہے جب تک وہ واپس نہ آئے۔ 6، اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے تمام آسمانی مخلوق حتیٰ کہ چونٹیاں اپنے بلوں میں اور مچھلیاں سمندر میں انسانیت کے معلمین کے لیے دعا کرتے ہیں۔ 7، علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ ان آیات کریمہ اور احادیث نبوی سے علم، تعلیم اور معلم کی فضیلت کا پتہ چلتا ہے۔ Is this have any question, any word issue? Write in your comment. Take care of yourself. See you in the next video. Allah Hafiz.